بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحمت والا ہے. درود تنجینہ کے بارے میں ایمان افروز حکایت. علامہ ابن فاقہانی رحمت اللہ تعالی علیہ کتاب الفجر المنیر میں درود تنجینہ کے بارے میں ایک واقعہ بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ پارسا شیخ موسیٰ دریر رحمت اللہ تعالی علیہ نے مجھ سے بیان کیا کہ وہ بزریہ کشتی سمندری سفر پر روانہ ہوئے، راستے میں شدید طوفان نے آ لیا جسے اقلابیہ یعنی الٹ پلٹ کر دینے والی کہتے ہیں. بہت کم لوگ ہیں جو اس طوفان میں پھنس کر ڈوبنے سے بچتے ہیں. لوگ ڈوبنے کے خوف سے چیخو پکار کرنے لگے. مجھے نیند آ گئی. خواب میں نبی اکرم نور مجسم صاحب بنی آدم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زیارت ہوئی. آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کشتی والوں کو کہو کہ وہ 1000 مرتبہ یہ درود شریف یعنی اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد صلاة تنجینا بہا سے لے کر بعد الممات تک پڑھے. میں بیدار ہوا اور کشتی والوں کو خواب بیان کیا. ہم نے مل کر 300 مرتبہ ہی پڑھا تھا کہ اللہ کریم نے طوفان سے نجات عطا فرما دی. شیخ مجد الدین فیروز آبادی رحمت اللہ تعالی علیہ نے شیخ علی حسن بن علی اسوانی رحمت اللہ علیہ کے حوالے سے بیان کیا کہ جو شخص یہ درود پاک درود تنجینہ کسی بھی مشکل آفت یا مصیبت میں 1000 مرتبہ پڑھے اللہ پاک اس مشکل کو آسان فرما دے گا اور اس کا مقصد پورا فرما دے گا. آئیے سماعت کیجئے درود تنجینہ. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. ترجمة. أي الله سيدنا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر ایسی رحمت نازل فرما کہ تو ان کے سبب ہمیں تمام خوفوں اور آفتوں سے نجات دے اور ان کے سبب تو ہماری تمام حاجتوں کو پورا فرما اور ان کی بدولت تو ہمیں تمام گناہوں سے پاک کر دے اور ان کے ذریعے تو ہمیں بلند درجات پر فائز فرما دے اور ان کی برکت سے تو ہمیں تمام نیکیوں کی آخری انتہا تک پہنچا دے زندگی اور موت کے بعد اور بے شک تو ہر چیز پر قادر ہے. صلی اللہ تعالی علی حبیبی محمد وعلی اصحابی وبارک وسلم. دیکھتے رہیے آپ کا اپنا یوٹیوب چینل قاری الیاس چان ٹی وی. سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن لازمی دبائیے. ویڈیو اچھی لگے لائک کیجئے، کمنٹ میں اپنا اظہار خیال ضرور کیجئے. جزاک اللہ.